اے اللہ ہم آپ کے بندے اے اللہ ماننے والے بندے آپ کے عظیم پیغمبر کی امتی اے اللہ آپ کا احسان آپ نے ہم کو انسان بنایا اے اللہ مسلمان بنایا عظیم پیغمبر عطا فرمایا قرآن جیسی بڑی نعمت عطا فرمائی صحت و عافیت دے دی آنکھ ناک کان بدن اے اللہ ان تمام نعمتوں کو شکر کرنے کی توفیق عطا فرمائی اے اللہ اب تک جو کوتاہیاں ہوئی ہیں اے اللہ معاف فرمائی اے اللہ آپ تو غفار ہیں اے اللہ آپ تو معاف کرنے والے ہیں ہمارے چھوٹے اور بڑے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہم عیوب سے بھرے ہوئے ہیں آپ تو ستار ہیں اے اللہ ستاری کا معاملہ فرما اے اللہ اب تک ستاری کرتے رہے ہیں اے اللہ اس کے بعد غفاری کا معاملہ فرما اے اللہ کتنے ہمارے دوست احباب رشتہ دار جو بیمار ہیں اے اللہ بڑی سخت بیماری میں مبتلا ہیں اے اللہ جتنے بھی بیمار ہیں شفا عاجلہ کاملہ دائمہ مستمر عطا اے اللہ کتنے ہمارے دوست احباب ہیں جو اس دنیا سے جا چکے ہیں قبر کی کٹھن زندگی گزار رہے ہیں اللہ ان کی مغفرت فرما اے اللہ قبر کے تمام مناظر کو آسان فرما اے اللہ جنت الفردوس عطا فرما اے اللہ ہمارے ان متعلقین میں یہاں کچھ حضرات گزر چکے ہیں اے اللہ عبدالغنی صاحب ہے اور اسی کی بیوی بھی گزر کی شوری شوبت صاحب وغیرہ کی اے اللہ بھائی جتنے بھی گزر چکے ہیں نام تو معلوم نہیں اللہ تمام کی مغفرت فرما اے اللہ ان کے جو پسماندگان ہو صبر جمیل عطا فرما اے اللہ صبر جمیل عطا فرما اے اللہ جو ہمارے پڑھے لکھے نوجوان بے روزگار ہیں اے اللہ حلال روزگار عطا فرما اے اللہ حلال روزگار عطا فرما حرام سے حفاظت فرما اے اللہ گھروں میں جتنے لڑکے اور لڑکیاں بالغ ہو چکی ہیں نکاح کی عمر کو پہنچ چکے ہیں اے اللہ بہترین جوڑ عطا فرما اے اللہ بہترین اور عظمت والا جوڑ عطا فرما جن کا جوڑ ہو چکا ہے اے اللہ ان کو الفت عطا فرما محبت عطا فرما اولاد صالح عطا فرما اے اللہ یہ لوگ آئے ہیں دور دور سے مرادیں لے کر اے اللہ تمام کی مرادوں کو پورا فرما تمام تمام لوگوں کی حاجات کو روا فرما اے اللہ یہ 8 بچے حافظ قرآن بن چکے ہیں اے اللہ ظاہری طور پر ہم نے ان کی دستار بندی کی ہے اے اللہ آپ تو کن فیکون کے مالک ہیں اے اللہ ان کو قرآن کا نور عطا فرما قرآن کی عظمت عطا فرما اے اللہ قرآن کی محبت عطا فرما قرآن کے علم سے ان کے دل کو منور فرما اے اللہ قرآن پر عمل کرنا آسان فرما ان کے والدین کو جزائے خیر عطا فرما اساتذہ کرام کو جزائے خیر عطا فرما اے اللہ جو منتظمین ہے جزائے خیر عطا فرما اے اللہ مومنین ان اداروں کے لیے اپنے حلال پیسوں کو خرچ کرتے ہیں اے اللہ ان کے خرچ کرنے کو قبول فرما اے اللہ ان کے خرچ کرنے کو قبول فرما اے اللہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بہترین بدلہ عطا فرما وآخر دعوانا